الطاعون العين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يفتيه الإعطاء والجود إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بالفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه الدهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا حضر وعدہ یہ تقریر 8:15 بجے شروع ہو رہی ہے مگر چونکہ آج حجت الاسلام آغائے سلطانی مدظ اللہو یہاں تشریف رکھتے تھے میں نے ان سے خواہش کی کہ یہ شب جمعہ ہم کچھ مصروف و مشغول رہیں اس لیے انہوں نے دعائے کمیل کے تلاوت کی زحمت گوارہ فرمائی میں ان کا شکر گزار ہوں سلسلہ کلام یقیناً آپ کے حافظے میں ہے
और ये हम तीसरी तकरीर कर रहे हैं और बहस यही है कि जहां कुरान को शुरू किया वहां इरशाद हुआ कि फैजा करातल कुरान फस्तईज बिल्लाही मिनश्शैतानिर्रजीम। जब कुरान को पढ़ो अल्लाह से पनाह चाहो कि वो शैतान रजीम से बचाए, यानि मुस्ताज बे खुदा है, मुस्ताज मिन हो शैतान है, मुस्तईज हम हैं। इस्तआज़ा वो कलमा है कि जिसको हमने पढ़ा। और पांचवीं मंजिल के मा ज़ा युस्ताज़ुल अजले कि आखिर किस लिए इस्तआज़े की जरूरत है, तो यही वो माहियत इस्तआज़ा है कि जिस पर गुफ्तगू बसीत हुई जा रही है और जिसको हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। जो अमर यहां काबिल गौर है वो ये कि मुस्तईज़ो मुस्ताज़ बह में बात समझने की इतनी है कि मैं पनाह मांगू, अपने रब से पनाह मांगू, तो जब तक के जलाल रुबूबियत निगाहों में न हो, जब तक के जिल्लत उबूदियत का एतराफ दिल से न हो, उस वक्त तक इस्तआज़े में लुत्फ नहीं है। उस वक्त तक आप एहसास न कर सकेंगे कि आप किससे बचना चाहते हैं और किसकी मदद मांग रहे हैं। तो जिल्लत उबूदियत और जलालत रुबूबियत के साथ इस एहसास की मौजूदगी में जब एक मर्तबा आपने कलमे इस्तआज़ा को शुरू किया और ये कहा कि परवरदिगार अब बचा ले मुझको और पनाह दे मुझको, तो हर बंदा अपनी सलाहियत के एतबार से अपने शुकूक के मेयार पर अपने वसवसों को देखकर अपने अमराज बातिनी को तोल कर पनाह मांगता है। मदारिज इस्तआज़ा अलग अलग हैं, यानी हर एक एक ही तरह से नहीं कहता है औज़ु बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, इसलिए कि वो युवस्विसु फी सुदूरिन नास, मालूम नहीं कहां क्या वसवसा डाले, कहीं वसवसा मुख्तसर हो, कहीं वसवसा बहुत तवील हो, कहीं वसवसा बहुत ही माना खेज हो, कहीं वसवसा तारीखी हो, कहीं वसवसा जमाने को घेरने वाला हो, कहीं वसवसा नस्लन बादा नस्लें जा रहा हो। तो ऐसे मौके पर जाहिर है इस्तआज़े की माहियत बदलती जाती है
اور عوض کو طلب کرنے والا صرف یہی نہیں کہ قل اعوذ برب الفلق کا ورد کرے، صرف یہی نہیں کہ قل اعوذ برب الناس کہہ کے آگے بڑھ جائے، نہیں، دل کی گہرائیاں گواہ دیں کہ جس مرض میں مبتلا ہوں وہ یہ ہے، جس سے بچنا چاہتا ہوں اس کی صورت یہ ہے، پناہ دینے والا تو ہے، بچانے والا تو ہے، اس لیے کہ تیری ہی بارگاہ میں کھڑے ہو کر اس نے روز اول یہ کہا تھا، روز اول یہ کہا تھا کہ اگر مجھ کو قیامت تک مہلت مل جائے لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا، تو میں اس کی ذریت کو تباہ کر ڈالوں گا مگر چند بچ جائیں گے، وہ إِلَّا قَلِيلًا میں وہ عصمت کے عقیدے کا قائل ہے. لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا، میں اس کی ذریت کو تباہ کر ڈالوں گا مگر قلیل. وہ یہ کہہ رہا ہے لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ. سورہ سعد، میں ان سب کو بہکاؤں گا مگر تیرے مخلص بندے. تو وہ جان رہا ہے کہ انسانوں میں کچھ ایسے بھی انسان ہوں گے جو اغواء شیطانی میں نہ آ سکیں گے، اس لیے وہ معصوم عن الخطا ہوں گے، وہاں خطا اور نسیان کا کوئی مقام نہ ہوگا. تو شیطان تو عصمت کا قائل ہو. شیطان تو عصمت کا قائل ہو کہ ان سے گناہ سرزد نہیں ہوگا، یہ اغواء شیطانی میں نہیں آئیں گے. اور پھر ہم کلمہ پڑھ کے یہ سوچیں، ہم کلمہ پڑھ کے یہ سوچیں کہ سہو بھی ممکن ہے، نسیان بھی ممکن ہے. دیکھیے، یہ تیسرا دن ہے میری تمہید کا، اور چونکہ پہلی آیت سے مسلسل ہونا چاہتا ہوں، اس لیے مسلسل مقدمے پر مقدمہ اور تمہید پر تمہید کا ایک سلسلہ ہے. یعنی اپنے عقائد میں وہ ان جزئیات تک پہنچا ہوا ہے کہ تیرے کچھ بندے ہوں گے جو مخلص ہوں گے، جن کو میں نہ بہکا سکوں گا، اور وہی مخلص بندے ہیں. مخلص نہیں، مخلص اس کو کہتے ہیں جو اخلاص جتائے. مخلص وہ ہے جس کو خالص کیا جائے، یعنی جس کے لیے سورہ صافات میں کہا انا اخلصناہم، ہم نے ان بندوں کو خالص بنایا، ہم نے ان بندوں کو خالص بنایا. تو سلسلہ انبیاء میں جن جن کے لیے صفت اخلاص کا تذکرہ ہوا ہے اس پر نظر جائے. سورہ سواد کو دیکھیے، سورہ صافات کو دیکھیے، یہ 37ویں اور 38ویں سورے پر قرآن کے نظر ہو تو پتہ چلے کہ اسی کا اثر یہ ہے
उसी का असर ये है कि दामन से लिपटने वाले अपनी ईद इसी को समझते हैं कि बेअख्तियार ईद के दिन सारी मसर्रतों का खुलासा हम बारगाह रब्बुल इज्जत में इस दुआ को पेश करते हैं कि परवरदिगार अऊज़ु बिका मिम्मस्तआना मिन इबादो कल मुखलासून। परवरदिगार मैं पनाह, ये दुआ याद है ना आपको, ये ईद की दुआ है, अल्लाहुम्मा अहलल किबरिया वल अज़मा व अहलल जूद वल जबर व अहलल अफ्व वर रहमा व अहलल तक्वा वल मग़फिरा अस्अलुका बिहक हाज़ल यौम अल्लज़ी जअलतहु लिल मुस्लिमीन ईदा व लि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही ज़ुख्रन व करामतन व शरफन व मज़ीदा अन तुसल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अन तुदख़िलनी फी कुल خير اتقلت فيه محمدا واولا وان تخرجني من كل سوء اخرجت منه محمدا واولا محمد صلواتك عليه وعليهم اب دعا کیا ہے اللهم اني اسالك خير ما سالك به عبادك الصالحون وَأَعُوذَ بِكَ مِمَّا اسْتَعَاذَ مِنْهُ عِبَادُكَ الْمُخْلَصُونَ تیرے مخلص بندے جو پناہ تجھ سے مانگ رہے ہیں میں ان سے پناہ چاہتا ہوں ادھر شیطان کہہ رہا ہے کہ میں مخلص بندوں کو نہ بہکا سکوں گا پھر مخلص بندے کس بات کی پناہ مانگے جو منزل ہے آپ کے لیے جو تعقل کی عید ہے جو تعقل کی عید ہے وہ یہی ہے کہ یہ جانے کہ شیطان یہ کہے کہ میں مخلص بندوں کو بہکا نہیں سکتا اور آپ عید کے دن یہ دعا کریں کہ میں پناہ مانگ رہا ہوں اس طرح سے جس طرح سے کہ مخلص بندوں نے پناہ مانگی تھی تو کیا مخلص بندے بھی شیطان سے بچنا چاہتے ہیں یا وہ کوئی اور منزل ارتقا ہے کہ جہاں اپنے معبود کی بارگاہ میں وہ پناہ مانگ رہے ہیں تو مقام اخلاص میں قرآن مجید نے اس معمے کو حل کیا کہ حضرت موسیٰ کے لیے کہو کہ میرا مخلص بندہ ہے اور پناہ مانگ رہے ہیں اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین میں پناہ مانگ رہا ہوں کہ کہیں میرے علم میں خلل نہ آئے وہاں فکر شیطانی نہیں ہے وہاں وسوسہ شیطانی نہیں ہے وہاں ہر آن ترقی علم پر نظر ہے کہ جو معراج بندگی ہے سورہ طہٰ ربی زدنی علما کہ اگر ایک دن میں بھی کمی رہ گئی تو میں پناہ مانگ رہا ہوں پناہ مانگ رہا ہوں کہ کہیں یہ کوتاہی نہ رہ جائے کہیں یہ کوتاہی نہ رہ جائے اعوذ باللہ ان نکون من الجاہلین امیر المومنین مقام استعاذہ پر عجیب منزل ہے ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من سباط العقل میں اللہ سے پناہ مانگ رہا ہوں کہ کہیں میری عقل نہ سو جائے کہیں میری عقل خواب آلود نہ ہو جائے
تو آپ نے دیکھا بندگان محترم اس نقص امکان کو دور کرنے کی فکر میں ہیں, اس نقص امکان کو دور کرنے کی فکر میں ہیں جہاں حد بندگی ایک کوتاہی بنی ہوئی ہے. بڑی عجیب منزل ہے, بڑی عجیب منزل ہے. جن کے رتبے ہیں سوا ان کو سوا مشکل ہے. یہ نہیں ہے کہ شیطان ان کو بہکا رہا ہے اور وہ بچنا چاہتے, نہیں, وہ نگاہیں ہمیشہ ان کی آگے ہیں, وہ مقامات ارتقاء کو دیکھ رہے ہیں. عالم یہ ہے کہ جب آگے دیکھتے ہیں کہ دریائے معرفت الہی کا سمندر لامتناہی موجوں پر مشتمل ہے اور بیتا ہے, اور جہاں غواص ہر آن آگے بڑھتا ہے اور پھر دیکھتا ہے تو دیکھتا ہے کہ وہی سمندر ہے, وہی وسعت ہے, وہی معرفت ہے. کہ ایسا معلوم ہوا کہ کوئی منزل طے ہی نہیں ہوئی. اور پیچھے پلٹ کے دیکھتا ہے تو دیکھتا ہے جو پچھلا نفس گزرا تھا وہ کوتاہی تھی. لیکن ہر آن ترقی کی منزل یہ ہے جو پچھلے نفس کو کوتاہی سمجھے, جو آگے دیکھ کے آواز دے معرفنا کا حق معرفت, اور جو پیچھے پلٹ کے کہے رب اغفر لی, کوئی گناہ نہیں ہے اس کے ذمے, کوئی گناہ نہیں ہے, مگر برابر اپنی کوتاہیوں کو جان رہا ہے کہ معبود کے سامنے میری بندگی کوتاہی ہے, میرا وجود کوتاہی ہے, اس میں نقص امکان ہے. برابر رب اغفر لی کی آوازیں بلند ہیں, اور آگے دیکھ کر معرفنا کا حق معرفت کہا کی آوازیں بلند ہیں, تو جو ان کے دامن سے لپٹتے ہیں, جو ان کے دامن سے لپٹتے ہیں وہ بھی شیطان سے گھبراتے نہیں ہیں. دیکھیں بہت کا خلاصہ یہ, وہ شیطان سے گھبراتے نہیں ہیں کہ ہم کو وسوسے میں ڈالے گا, وہ ادھر آتا ہی نہیں ہے, وہ ادھر آتا ہی نہیں ہے, اس کے اغوا کی یہ سرحد نہیں ہے. اس لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم بھی اسی طرح سے پناہ مانگیں گے جیسے تیرے مخلص بندے پناہ مانگتے تھے. یہ عید کی دعا ہے, جیسے تیرے مخلص بندے پناہ مانگتے تھے. تو اس طرح سے آپ نے دیکھا کہ انسان کے مدارج ہیں, ہر درجے پر اس کے ساتھ ایک وسوسہ ہے, ہر درجے پر اس کے ساتھ ایک کوتاہی ہے. جہاں مدارج پستی کے ہیں وہاں وسوسے بھی پستی کے ہیں, جہاں مدارج بلند ہیں وہاں دشمنی کی قسمیں بھی علیحدہ, وہاں دشمنی کی قسمیں بھی علیحدہ. اور اس طرح سے ایک ایسی منزل بھی آ سکتی ہے, کل کی تقریر پوری یاد ہے نا, ایک ایسی منزل بھی آ سکتی ہے کہ جہاں مسلم بھی ہو ایمان کا دعویٰ بھی ہو, نماز کی پابندی بھی ہو, روزے کی عادت بھی ہو,
شب بیداری بھی ہو، وظیفے بھی ہوں، اور پھر ریاضتوں کا یہ عالم ہو کہ پیشانیوں پر زخم ہو، اور ایسے عالم میں وسوسہ ڈالنے والا یہ وسوسہ نہیں ڈالتا کہ نماز چھوڑ دو، یہ شک نہیں پیدا کرتا ہو کہ کس کو پکار رہے ہو، یہ کہے کہ کیوں بھوکے رہتے ہو، روزہ چھوڑ دو، راتوں کو سلاتا نہیں اور تڑپاتا ہے، اور جاگو اور پکار، اور اس طرح سے عبادتوں میں خلل نہیں ڈالتا اور تقدس کو آگے بڑھاتا جاتا ہے تاکہ عبادتوں کی اور ریاضتوں کی شدت کی وجہ سے اتنا تقدس پیدا ہو جائے کہ جب یہ ہزاروں آدمی مقدس بن کر کسی ایک کے مقابل میں آئیں تو شیطان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ دنیا ان ہزاروں کے تقدس کو دیکھ کر دھوکہ کھائے اور یہ کہے کہ بے شک یہ ہے مقدس، اور ایسے میں اگر کوئی تلوار کھینچ لے گفتگو تھی، میں کل کی تقریر سے مسلسل ہو گیا، اب فرماتے ہیں النفقات عین الفتنہ، میں ہی تھا میں نے فتنے کی آنکھ پھوڑ دی، علی اس تقدس کو فتنہ کہتے ہیں، فقات و بانو خطبے کا نشان فیض الاسلام، انا فقات عین الفتنہ، میں نے فتنے کی آنکھ پھوڑ، فتنہ کہاں تھا، عدم اسلام فتنہ نہیں ہے، عدم ایمان فتنہ نہیں ہے، نماز اور روزے کا نہ ہونا فتنہ نہیں ہے، فتنے کو دیکھیے کہاں استعمال کیا کہ جہاں ساری عبادتیں ہوں، جہاں ساری ریاضتیں ہوں، اور ان ساری عبادتوں اور ریاضتوں کے باوجود اگر کوئی مصلحت مولا سے انکار کر دے، شیطان نے لاکھوں برس عبادت کی ہے، تو کیا اس کی عبادت کا تقدس اس کو اس بات کی اجازت دے سکتا ہے کہ وہ امر مولا کے خلاف قیام کرے اور یہ کہے انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں؟ تو صرف اس ایک جملے نے کہ تو میرا خالق ہے، قیامت برحق ہے، انبیاء بے شک آئیں گے، مخلص بندے رہیں گے، سوال و جواب کی منزل آئے گی، اس کے باوجود صرف ایک اعلان پر کہ یہ تیرا فیصلہ صحیح نہیں ہے، تقدس ختم ہو گیا، پورا تقدس ختم ہو گیا، بالکل یہی حال تھا،
جب صبح ہوئی تو لوگوں نے کہا جمعیت کثیر عبادت گزاروں کی، تلوار بکف ہے، شمشیر بکف ہے اور آپ کے مقابل میں ہے. آپ نے کہا ٹھیک ہے، ان میں سے کل 9 بچیں گے. ان میں سے کل 9 بچیں گے، 9. اور اس کے بعد پھر ان کو کوئی قتل نہ کرے. انا فقات عین الفتنہ، میں نے فتنے کی آنکھ کو پھوڑ دیا. جنگ نہروان ختم ہوئی، علی نے اعلان کیا میں نے فتنے کی آنکھ کو پھوڑ دیا. سلونی قبل ان تفقدونی، یہ مقام ہے علی کے اس جملے کا، جو اب پوچھنا ہو مجھ سے پوچھ لو، کل یہ پھر نہ پوچھنا کہ کیا عبادتوں کو نہیں دیکھا تھا. کل یہ نہ کہنا کہ ریاضتوں کو نہیں دیکھا تھا، کیا یہ نہیں دیکھا تھا کہ یہ کلمہ گو تھے، کیا یہ نہیں دیکھا تھا کہ یہ شب بیدار تھے، شب زندہ دار تھے، یہ روزے کے عادی تھے. آپ نے تحقیق کیا. سلونی اب پوچھو، اس وقت پوچھو، علی موجود ہے. مگر کسی کی ہمت نہ تھی، کسی کی ہمت نہ تھی. کیوں؟ فقط اس لیے کہ سلسلہ مخلصین میں علی ایک ایسے مرکز پہ کھڑے ہوئے تھے کہ جہاں سارے انبیاء ماسبق کی خواہشوں کی علی نمائندگی کر رہے ہیں. بڑی عجیب منزل ہے. میں نے ایک عجیب لفظ استعمال کیا، انبیاء ماسبق کی خواہشیں، یعنی موسیٰ نے لڑائی ہے نا خدا شناس کی، ابراہیم بگاڑ رہے ہیں کسی خدا بیزار سے، کو عداوت ہے مذہب سے دور رہنے والوں سے. بدر و احد و خیبر و خندق و حنین نام ہے ان مراحل کا کہ جہاں اسلام کے مقابل میں غیر اسلام ہے. ایک ہی منزل آئی. بہت غور سے سنیے، میں جان رہا ہوں کہ میں اپنے حدود سے متجاوز ہوں اور مجھے اس عمر کی اجازت نہیں، لیکن میں کیا کروں، یہ مقام ایسا ہے. ایک ہی منزل ہے اس پوری زندگی میں، چھٹی ہجری، کہ جہاں اسلام کی موجودگی میں ایک مخلص بندہ پر شبہ ہوا اور وہ صلح حدیبیہ، ایک مخلص بندے پر شبہ ہوا، ایک ہی منزل، اور شبہ کا ازالہ ابھی جیسے آپ تفسیر سنیں گے، کہا کہ غنیمتیں دیں گے، مال دیں گے، متاع دیں گے، دولت مند ہو جاؤ گے. 1500 آدمیوں نے شک کیا ہے، انہی 1500 کو خیبر میں لے جاؤ تاکہ غنیمتیں ملیں. میں سورہ فتح جب پڑھوں گا تو آیتیں پڑھتے جاؤں گا، آپ دیکھیں گے. انہیں 1500 کو لے جاؤ، کوئی اور نہ جائے، غنیمتیں ملیں. یعنی شبہ کا اور وسوسے کا ازالہ ایک مخلص بندہ غنیمتوں سے طے کرے اور ایک مخلص بندہ وسوسے کا ازالہ تلوار کو قرار دے.
کہا وہ ایک سبق تھا، یہ ایک سبق ہے۔ اس دن بھی صلح حدیبیہ جب مجھ سے کہا گیا تھا کہ یا علی مٹا دو لفظ رسول اللہ، تو میں نے یہ کہا تھا کہ میں نے لکھا ہے، میں نے لکھا، آپ زحمت کریں۔ اور رسول نے محو کیا، اور یہ کہہ کے محو کیا کہ ایک وقت تمہارے لیے بھی ہے۔ بس یہی ہوا کہ علی نے لفظ امیر المومنین کو ہٹایا اور نہروانی کھڑے ہو گئے، وسوسہ ڈال دیا، وسوسہ ڈال دیا کہ اگر حقیقت میں امام ہوتے تو اس طرح سے نہ مٹاتے نہ محو کرتے۔ ایک جمعیت کھڑی ہو گئی، اب غنیمت کے لٹانے کا وقت نہ تھا، اب پھر کسی خیبر کی ضرورت نہ تھی، علی درس دے رہے تھے، اس لیے کہ نبی کو حکم تھا یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین، اے نبی کفار سے اور منافقین سے جہاد کرو، کفار سے اور منافقین سے جہاد کرو۔ بدر سے لے کے حنین تک کفار کی منزل تھی، ایک حکم باقی رہ گیا تھا جو انفسنا کی منزل پر، جو انفسنا کی منزل پر نفس نبی کے لیے لازم تھا۔ اور یہی طے کیا کہ یہ سبق لیں، یہ سبق لیں، اور ایسا سبق لیں کہ پھر کسی کو گنجائش نہ۔ ہم نے ساری تفسیروں کو دیکھا، ہم نے ساری تاریخوں کو دیکھا، نہروان کے سلسلے میں جیسا کہ کل آخری تقریر کا جملہ تھا کہ نہروان کے سلسلے میں کسی مورخ کی مجال یہ نہیں ہوئی کہ گفتگو کرتے ہوئے مولا کائنات کے متعلق یہ کہے کہ ایک دن میں اتنے آدمی قتل کر دیے، ایک دن میں اتنے آدمی قتل کر دیے۔ تاریخ زندہ ہے، تاریخ زندہ ہے، اب بھی گفتگو ہو سکتی ہے، اب بھی گفتگو ہو سکتی ہے کہ کیا کیا۔ مگر بات یہ ہے کہ فتنے کی آنکھ ہی نہ رہی، فتنہ اندھا ہو چکا، سارا تقدس ختم ہو چکا، سارا تقدس ختم ہو چکا۔ اور یہ بتلایا کہ تم نے حقیقت میں نہیں جانا، نہیں جانا کہ شیطان نے جو مہلت مانگی تھی، شیطان نے جو مہلت مانگی تھی وہ فقط اس لیے تھی کہ شیطان قیامت کا قائل تھا، وہ یہ جان رہا تھا کہ محاسبہ ہوگا، وہ چاہتا تھا کہ اس محاسبے تک ذریت آدم کو اغوا کیا جائے اور ذریت آدم کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کی جائے، جس طرح سے بھی وہ مناسب سمجھے۔ قرآن مجید میں اس کے طریقے بتلائے گئے، سورہ فرقان میں بھی ہے، سورہ زخرف میں بھی ہے کہ کس کس طرح سے بہکاتا ہے۔ بہرحال شیطان نے مہلت مانگی، کہا اتنی مہلت دے دے، اتنی مہلت دے۔ رحمان نے مہلت دی، دیکھیے رحمان نے مہلت دی،
اور رحمانیت کا تقاضا یہ تھا کہ مہلت دے کر یہ کہے کہ بہکالے فرعون کو روزی بند نہیں کروں گا, بہکالے نمرود کو اس کو ضروریات حیات ملتی رہیں گی. رحمانیت, رحمان نے مہلت دی. رحیمیت تو وہاں ہے کہ جہاں سوال بخشش کا ہے, ایمان کا سوال ہے, وہ رحیمیت ہے. رحمان نے مہلت دی اور اس نے یہ دیکھ کر کہ بندے, بہت غور سے, بندے اگر رحمانیت کی حقیقت کو سمجھ لے تو یقیناً اغوا میں نہیں آئیں گے. اس لیے اس نے ہر دور میں یہ کوشش کی کہ رحمانیت کے تصور کو ہٹایا جائے, رحمانیت کے تصور کو ہٹایا جائے اور یہ شبہ پیدا کیا جائے کہ رحمان کیا ہے. چنانچہ یہی ہے, صلح حدیبیہ میں یہی ہوا کہ پیغمبر نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم, کفار قریش نے کہا رحمان کیا ہے, اگر رحمان کو مانتے تو جھگڑا کیا تھا. اس لیے لکھو بسمک اللہم یعنی الوہیت میں شک نہیں ہے. وسوسہ پیدا کیا رحمانیت میں وسوسہ پیدا کیا. بحث کا مقام دیکھیے, کل لکھو بسمک اللہم, بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں. قرآن میں آیت موجود ہے اذا قیل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن, جب ان سے کہا جاتا ہے رحمان کو سجدہ کرو وہ کہتے ہیں رحمان کیا چیز ہے, رحمان کیا چیز ہے. تو آپ نے یہ دیکھا کہ اس نے ایک ایسی صفت میں وسوسہ ڈالنا چاہا, جہاں برسوں کی خاموشی, جہاں صدیوں کی مداہنت, جہاں ہزاروں سال کا سکوت انسان کو اس بات کا یقین دلا دے کہ نہ خدا ہے, نہ مذہب ہے, نہ دین ہے, نہ پیغمبر ہے, رحمانیت یہی ہے کہ جیو کھاؤ, میرے خانے نعمت سے پرورش پاؤ. اس نے شبہ رحمانیت میں ڈال دیا اور جس نے رحمانیت میں شبہ ڈالا اسی نے مخلص بندوں کی زندگی میں یہ شبہ پیدا کرنے کی کوشش کی کہ اگر اختیار تھا تو استعمال کیوں نہیں کیا. اس نے یہ شبہ, اگر اختیار تھا تو چپ کیوں رہے, مگر اس کو معلوم نہیں تھا کہ یہ رحمان کے مظہر ہیں, یہ رحمان کے مظہر ہیں. اگر 13 برس مدینے میں, 12 برس مکے میں چپ ہیں تو رحمان کا مظہر ہے, رحمان کا مظہر ہے. اور اگر جنگ خندق کے بعد صلح حدیبیہ پہ دستخط ہو رہے ہیں تو رحمان کا مظہر ہے. بالکل اسی طرح اگر خیبر کا فتح کرنے والا اور ہزاروں میں سے صرف 9 کو زندہ چھوڑنے والا
तलवार को नियाम में रख के घर में बैठ जाए। और अगर सुबह कोई ये डाल दे कि ये इख्तदार और ये खामोशी, ये इख्तियार और ये सुकून, इतनी ताकत और ये मसलहत, तो ये वो वसवसा हुआ कि जहां से उस मुखलस बंदे पर तो कुछ असर न पड़ सका। उस्ताद भी है, हाकिम भी है, मगर वो रहमान नहीं है। रहमान वो एक ही है, मुमकिन है रहीमियत में सब आ जाएं, मुमकिन है रहीमियत में सब आ जाएं, तो वो रहमान है। यह सूरह फुरकान और ये तकरीर का आखिरी मकाम। इरशाद हुआ कि अल मुल्क यौमैज़िन हक लिर्रहमान, मुल्क उस दिन हक के लिए है और वो रहमान के लिए है। वो कौन है यौमन अलल काफिरीन आसीरा, और वो दिन, और वो दिन काफिरों के लिए कयामत का दिन होगा, बड़ा सख्त दिन होगा। आसीरा आइन सीन ये रे, उसरों से बड़ा सख्ती का दिन होगा, दिन रहमान का होगा। कयामत का दिन रहमान का दिन होगा। देखिए इस बलागत को देखिए, रहमान का दिन होगा इसलिए कि जो रोजी दे वो हिसाब ले। अल मुल्क यौमैज़िन हक लिर्रहमान व कौन यौमन अलल काफिरीन आसीरा, रहमान का दिन, रोजी दे रहा था हिसाब ले रहा है। अब वो हिसाब किस तरह से लिया जाएगा वो आने वाली तकरीरों में। रहमान का दिन है, कयामत का दिन रहमान का दिन, और ये वो दिन होगा। आयतें इसके बाद की आपको याद है, यौमा यअज़्ज़ु ज़ालिमु अला यदै, और ज़ालिम अपने हाथों को काट खाएगा। यकूल, और यह कहता जाएगा, या लैतनी तखस्तु मा रसूल सबीला, काश मैं रसूल के बताए हुए रास्ते पर चलता। ये तकरीर का आखिरी हिस्सा देखिए, वो या वही लता और है काश, लैतनी लम अत्तकिज फुलानन खलीला, और काश मैं फुला को अपना दोस्त न बनाता। अब ये कुरान की एक ही मंजिल तकिया है। اتَّقَفْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا وَيَا وَيْلَتَا لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا، کاش میں فلان کو اپنا دوست نہ بناتا۔ وَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ إِذْ جَانِي، مجھے ذکر سے ہٹایا میرے پاس آ کے، مجھے ذکر سے ہٹایا میرے پاس آ کے۔ وہ کان شیطان للانسان قلولا، اور بے شک وہ شیطان تھا جو انسان کو تباہ کر رہا تھا، میرا دوست بن کر آیا، میرا دوست بن کر آیا، مجھے ذکر سے ہٹایا۔ تو شیطان نے جو مہلت مانگی وہ فقط اس لیے مانگی کہ انسان کو رحمت رب سے مایوس کر دے،
فقط اس لیے مہلت مانگی کہ انسان کو رحمت سے ہٹا دے، رحمت کا تصور سے ہٹا دے، اس لیے کہ یہ رحمت ہی کا تصور ہے جس کے دو جنبے ہیں، یا رحمان کا مظہر ہے یا رحیم کا مظہر ہے، دونوں جنبے ایک جگہ ہو جاتے ہیں تو رحمت للعالمین ہو جاتا ہے، اور اس طرح سے یہی وہ منزل ہے کہ جس کے پھر دو جنبے ہیں، ایک شہادت ہے ایک شفاعت ہے، وہ بھی رحمت ہے یہ بھی رحمت ہے، یہ چاہتا یہ ہے کہ وسوسہ ڈالے اور جہاں رحمت ہو، جہاں رحمت ہو وہاں سے ہٹائے، کیونکہ اغوا کی اب شیطان کی ایک ہی صورت ہے، نماز پڑھیں گے آپ کبھی نہیں بہکائے گا، روزہ رکھیں گے نہیں بہکائے گا، رات بھر جاگیں گے نہیں بہکائے گا، نمازیں زیادہ پڑھیں گے نہیں بہکائے گا، مگر نہیں جہاں آپ یہ کہیں گے کہ اب یہ رحمت ہے، اب یہ رحمت ہے، تو اگر ذکر کو رحمت آپ سمجھتے ہیں بہکائے گا، اگر کسی انجمن کو رحمت سمجھتے ہیں بہکائے گا، اگر کسی کا نام لینے کو رحمت سمجھتے ہیں بہکائے گا، اگر کسی کی محبت کو رحمت سمجھتے ہیں بہکائے گا، محمد وآل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اسألک برحمتک اللتی وسعت کل شیء وبغبتک اللتی غہرت بها کل شیء وخضع لها کل شیء وزل لها کل شیء وبجبروتک اللتی غلبت بها کل شیء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباغي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل إثاب، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النبام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تهبس الداء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من غربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال قاضي متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بغصمك راضيا غانا بدي جميل أهوال متواضع. اللهم أسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وأعظم فيما عندك، اللهم أعظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وزهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لغبائه ساترا ولا لشيء من عملي الغبيه بالحسن مبدلا غيرك، لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي فسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من غبيه سترته وكم من فاضح من البلاء أغلته وكم من إطار وغيته وكم من مكروه دفعته
فكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم أزم بلائي وأفرت بي سوء حالي وغسرت بي أعمالي وغادت بي أغلالي وحبسني النفع بؤد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها. فمطالي يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء أملي وفعالي. فلا تفزعني بخفي ما اطلعت عليه من سري فلا تعجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريتي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. فكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف زري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسأده على ذلك الغضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك فخالفت بعض أوامرك. فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه غضاءك. فالزمني حكمك بغلاءك لقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي مؤتذرا نادما منكسرا مستغيلا مستغفرا منيبا مغرا مزئنا مؤترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه بأمري غير قبولك عذري بإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفك بني من شد وصاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي أبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انتوى عليه قلبي من معرفتك ولهج بي لساني من ذكرك واعتقده زميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أبنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. فليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة وعلى ألسن نتغت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادها وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حفت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستخبارك مزئنة ما هكذا الظن بك. ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفيا قليلا من خلائق الدنيا ويخفي فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه غليل مكساه يسير بغاؤه قصير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل بغو المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك. فهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أزج وأبكي لأليم العذاب بشدته أم لطول البلاء ومدته. فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك
ففرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي، وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك. فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأزجن إليك بين أهلها زجيج العاملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية أعمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وزاغت عم عذابها بمعصيته، وهبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يزج إليك زجيج معمل لرحمتك، وينادئك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك، يا مولاي فكيف يبغى في الأواب وهو يرجو ما سلف من حلمك، أم كيف تؤلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك، أم كيف يهرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه، أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم زعفه، أم كيف يتغلغل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه، أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه، أم كيف يرجو فضلك في إطغه منها فتتركه فيها، هيهات ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عملت به المبهدين من برك وإحسانك، فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحدك، فغزيت به من إخلاد معاندك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مغرا ولا مغاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك قلت مبتدا وتتولت بالأنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالغزية التي حطمتها وحكمتها وغلبت من عليها أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته، كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، بكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جباره، وكنت أنت الرغيب علي من ورائهم وشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته، وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بتته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بزري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة، حتى تكون أعمالي وأرادي كلها بردا واردا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه مؤولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا رب، غض على خدمتك جواره واشتد على العظيمة جوانه، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في البارزين، واشتاق إلى غربك في المشتاقين، وأدنو منك ذنوب المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، واجتمع في جبارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرده، ومن كادني فكده،
واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك يا أقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، واعتب علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك مطيما، ومتعبك بإجابتك، وأقلني أسرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وزمنت لهم الإجابة، فإليك يا ربي نسبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي، يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء، يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاحه البكاء، يا سابق النعم، يا دافع النغم، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله، وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد.